मनादार चारों का ब्रेकअप माशमारा वशत कने का पुत्रान कर गए ज़मींदारानी जेड़हानी हवाला चूँकि ज़मींदार बलूचिस्तान न सिर्फ चीज़ी दमगा बल्कि बलूचिस्तान गेश्तरी दमगा सरापा एहतजाज या कुछदारा मदिस्ता रोड बंद करने बुत्ता मस्तुंगा कला था ज़मींदार एक्शन कमेटी कराची कोयटा कौमी शायरा के हस्ते पमेश का एहतजाज बंद को था कि लोड शेडिंग के सब्बा आनी ज़रात तबाह हो गए तो गस्तगी चीज़ी रोचा पिसर मदिस्ता के एक बेलचा मार्ची नामा ज़मींदारा एक लॉन्ग मार्ची को तगा तो मुलाकात वक्तन फ़वक्तन को था कोयटा एहतजाज को था और दोमिनी मगा मदिस्ता के मुलाकात को था वज़ीर आला साहब आगूँ वज़ीर आज़म साहब आगूँ भले मसला के हस्ते अंगता आनी अमा जागा मौजूद हो तो एक बलूचिस्तान ज़मींदारी वज़ीर रावत खान रईसानी साहब मैं गुम अमरादारी कन गए फ़ोन लाइन सरा आइया मैया वाला का पुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम रईसानी साहब। वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक रहे। चूँकि आप बलूचिस्तान के एक ज़मींदार हैं, ज़मींदार एक्शन कमेटी से भी आपका ताल्लुक़ है, तो ज़मींदार जो हैं गुज़श्ता काफ़ी अरसे से वो सरापा एहतजाज हैं। तो उसकी एहतजाज का बुनियादी वजह जो है वो बिजली की लोड शेडिंग की वजह से ज़राअत की तबाही है। तो आप ये बताइए कि ये बिजली की लोड शेडिंग जो है ये सिर्फ बलूचिस्तान में ज़राअत की तबाही का सबब है या इसके अलावा और भी वजूहत हैं जिसके वजह से अब ज़मींदारों के लिए जो करना है वो बहुत बड़ा मुश्किल बन चुका है? सर, बलूचिस्तान में जो है इस वक्त दो चीज़ों पे ज़राअत जो है वो तबाही के दाने पे पहुंचा है। एक तो बिजली की वजह से बिजली की जो गैर एलानिया लोड शेडिंग है इस वक्त 21 से 22 घंटे है 10 फीडरों पे, और दूसरा जो सबसे बड़ा जमींदारी को जो ज़राअत को नुकसान पहुंच रहा है वो खाद की सूरत में, क्योंकि खाद जो है वो सरकारी रेट पे हमें यहाँ पे नहीं मिल रहा है। फिर जो है हमको यानी दुगनी कीमत पे हम लोग इस वक्त ले रहे हैं और खाद की अशद ज़रूरत है इस वक्त बलूचिस्तान के जमींदारों को। तो इस दो चीज़ों में जो है, इसके अलावा हमने जितने रोड ब्लॉक किए या एहतजाजी रैली किया, लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई सुनवाई अभी तक नहीं हुई है इसमें। तो रिसन साहब ने देखा कि गुज़श्ता साल एक जो है तूफ़ानी बारिशें हुई थी, एक सैलाब भी आया था, तो बलूचिस्तान के दीगर इलाकों की तरफ मस्तंग भी बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ था, उन्होंने ज़राअत को भी तबाह किया था। उसके बाद हमने देखा कि हुकूमत की तरफ से जो उस वक़्त मुंतखब हुकूमत ने ऐलान किया कि ज़मींदारों को भी जो है कुछ रिलीफ कुछ इमदाद दिए जाएंगे ताकि वो अपने पाँव पे खड़ा हो सके। तो जब बारिशों ने और सैलाब ने तबाही मचाई, ज़राअत तबाह हुआ, तो उसके बाद आप लोगों को हुकूमत की तरफ से कुछ इमदाद मिले, कुछ रिलीफ मिला, चाहे वो बिल्लों की मद में हो, बीचों की मद में हो या सोलर सिस्टम की फराहमी हो, क्या इमदाद दी गई हुकूमत की तरफ से आप लोगों को? सर, हुकूमत की तरफ से जो सैलाब की जो तबाहकारी है हुकूमत की तरफ से उस मुद्दे में हमारे डिस्ट्रिक्ट मस्तुंग हो चाहे जितने भी डिस्ट्रिक्ट है सबके साथ हमारा अलावान है, लेकिन किसी जमींदार को कुछ भी रिलीफ नहीं मिला है। जमींदार इस वक्त जो भी कर रहा है वो अपने पाँव पे खड़ा होकर कर रहा है। हुकूमत की तरफ से कोई रिलीफ जमींदार को नहीं मिला है और इस वक्त जो पोजीशन चल रहा है हमारा जमींदारी का वो बिल्कुल आखिरी समझो, बस अभी जमींदार वेंटिलेटर पे आ गया है। तो जो अमी हमने ये भी देखा कि जैसा कि हमने एहतजाज की बात की, इसके अलावा जो दूसरे अहम तरीन मसाइल हैं, खासतौर पर अगर हम मस्तुंग की बात करें या कलात या कोयटा दश्त वगैरह के, तो वहाँ जो ज़मींदार हैं, ज़मींदारियों के अलावा जो बागात हैं वो बड़े पैमाने मौजूद हैं। अभी सरपरा साहब ने भी हमने ये सवाल किया, जो तो कीमती फ्रूट्स हैं उन्होंने आपने बहुत टाइम लगाया, बड़ी मेहनत की, इन दरख्तों को लगाया, उनकी जो है सेब हैं या अंगूर या दूसरे जो कीमती फ्रूट्स के दरख्त हैं, मेरा कहने का मकसद ये है कि उनको लगाना या उनको उगाना बहुत मुश्किल काम होता है। तो अब ये हम देख रहे हैं, हमारे पास रिपोर्ट्स चलते हैं, हम देखते हैं कि वो सूख रहे हैं। तो क्या इसकी सूखने की बुनियादी वजह यह है कि उनको पानी नहीं मिल रहा है या कुछ और वजह भी हो सकते हैं जिसकी वजह से कीमती फ्रूट्स के जो दरख्त हैं वो तबाह हो रहे हैं? सर, हम दरख्तों की जो आपने सवाल हमसे किया है वो उसका मैं जवाब देता हूँ, लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं कि पानी का ये मसला नहीं, ये मसला है बिजली का। अच्छा। यहाँ पर बिजली के बगैर हम लोग पानी नहीं निकाल सकते क्योंकि पानी ज्यादा गहराई 600, 700, 800, 900, 1000 फुट तक है। तो बगैर बिजली के जो है पानी निकालना यहाँ पे मुमकिन नहीं है। इसी बिजली की वजह से जो है हम लोगों से जो है गंदम का जो बवाई का वक्त था वो भी गया, और इस साल आप देखना बलूचिस्तान में कि गंदम का कितना बहरान पैदा होएगा, क्योंकि बहुत बड़ा नुकसान हुआ।
تو اس کے علاوہ جو ہمارے درخت ہیں اگر اس کو اس ٹائم یہ دسمبر جنوری فروری میں اگر پانی نہیں مل سکتا ہے، یہ وہی درخت ہے جس کے لیے ہم لوگوں نے ایسے محنت کی ہے جو کوئی اپنے بچے کو پالنے کے لیے ایک عمر تک لا سکتا ہے، جتنا محنت کرتا ہے اس درختوں کے ساتھ ہم لوگوں نے اتنا محنت کیا ہے، اور وہ اس بجلی کی وجہ سے جو ہے اس وقت سوکھ رہا ہے اور ہمارے ہاتھوں سے نکل رہا ہے۔ لیکن ایسا ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو زیر زمین پانی ہے خاص طور پر مستوں کو اور قلات اور علاقوں کا وہ بھی نیچے چلا جا رہا ہے، لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے باوجود اگر بجلی ہو، پانی جو ہیں وہ زیر زمین جو ہیں بہت نیچے کی سطح پہ چلی گئی ہے، اس کے باوجود اگر بجلی ہو آپ لوگ ان قیمتی فروٹس کے درختوں کو بچا سکتے ہیں؟ جی جی بالکل بالکل سر، بچا سکتے ہیں، اور پانی کی گہرائی کی وجہ سے ہم لوگوں نے جو ہے اپنا وہ مقدار اور مطابق کس طرح رکھا ہے کہ ہم لوگوں کو 24 گھنٹے میں 6 سے 8 گھنٹے تک جب بجلی ملتی ہے تو پھر اس کے مطابق ہم لوگوں نے یہ اپنے درختوں کے پانی وغیرہ اسی مطابق ہم نے بنایا۔ ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہے کہ ہم کو 12 گھنٹے بجلی چاہیے، نہیں، ہم لوگوں کا مطالبہ ہے کہ 6 سے 8 گھنٹے، لیکن وہ اس مطالبے کو بھی ہمارے نہیں مان رہے ہیں۔ تو ایسا دوسری ایک بات یہ ہے، چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑا بہت ہی قیمتی فروٹس کے درخت جہاں جہاں بچ گئے ہیں وہ پھل دے رہے ہیں، تو لیکن جو ٹرانسپورٹیشن ہے اس کا بھی ایک بڑا مسئلہ ہے، وقتاً فوقتاً زمیندار آپ لوگ ان کا ذکر کرتے ہیں، چونکہ سب سے بڑا مارکیٹ جو ہے وہ کراچی ہے، تو ان میں بھی کافی ڈسٹینس اور فاصلہ ہے، تو کیا مستنگ، قلات، دشت یا دوسرے علاقوں سے، کوئٹہ سے جو یہ قیمتی فروٹس آپ کراچی پہنچا دیتے ہیں، تو ان میں سے آپ کو کیا مشکلات اور مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ کیا وہاں جو ہیں موجود چیک پوسٹ ہیں یا جو فورسز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کوسٹ گارڈ وغیرہ، اس کی وجہ سے بھی آپ لوگوں کو مسائل کا سامنا ہے؟ سر ہمارے جتنے بھی جو فروٹس ہیں، مطلب میں پہلے آپ کا یہ سوال کا جواب بعد میں دے دوں گا، لیکن ہم کو سب سے زیادہ جو مشکلات ہے جو باہر سے، مطلب ہمارا جب فصل تیار ہوتا ہے ایران سے یا افغانستان سے، اسی وقت جب ہمارا پیاز یہاں پہ تیار ہوتا ہے تو وہ وہاں سے منگواتا ہے، یا پھر ہمارا سیب ہے یا انگور ہے، تو سب جب وہ وہاں سے منگواتا ہے پھر ہم یہاں سے اتنے بڑے خرچے کر کے جب اس کو کراچی یا لاہور یا مطلب دوسرے منڈیوں تک جب ہم رسائی حاصل کرتے ہیں تو ہمارا ایک تو خرچہ ہے، پھر دوسرا ہم کو وہ قیمت نہیں ملتا ہے، تو اس چیز میں بھی ہمیں نقصان ہے۔ اور دوسرا جو آپ نے سوال کیا کہ کراچی تک مطلب آپ کو یا چیک پوسٹوں پر، لیکن ہمارا جتنے بھی جاتا ہے یا سیب ہے یا پیاز ہے، اس پہ ہم لوگوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پرابلم جب ہوتا ہے جب باہر سے آتا ہے سیب یا پیاز آتا ہے، پھر اس میں وہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کا بھی ایرانی پیاز ہے یا افغانستان کا سیب ہے، پھر اس میں تھوڑا بہت پرابلم ہوتا ہے، لیکن ایسے ہم لوگوں کو پرابلم نہیں ہوتا ہے اس میں سر۔ اچھا، لیکن سب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں چونکہ آپ لوگ اس وقت جو ہیں ایک ایسے علاقے سے ہیں جہاں سردی کی شدت میں جو ہے وہ نقطہ انجماد سے گر گیا ہے، منفی تک پہنچ چکا ہے، چونکہ بلوچستان کے اگر گرم علاقوں کی ہم بات کریں وہاں جو گندم کی کاشت ہے وہ شروع ہو چکی ہے، تو اس وقت جو ہیں آپ لوگ جو فصلیں اگا رہے ہیں، جو کاشتکاری کر رہے ہیں، وہ کس چیز کی کر رہے ہیں؟ سر اس وقت ہمارے پاس ٹائم تھا دسمبر کا، جو یہ مہینہ چل رہا ہے اس کا 25 تاریخ تک جو ہے وہ ہمارا گندم کا بوائی تھا، وہ بجلی کی وجہ سے نہیں ہو سکا، تو ابھی اگر 25 دسمبر کے بعد یعنی ہمیں 24 گھنٹے بھی بجلی دیا جائے تو ہم گندم کا فصل نہیں کر سکتا ہے۔ ابھی ہم لوگ صرف اس پریشانی میں آ گیا، گندم ہم سے چلا گیا، لیکن ابھی یہ پریشانی ہم لوگوں کا پریشان ہے کہ بھائی ابھی ہمارا جو درخت ہے، جو درختوں کے ساتھ ہم نے اتنے سال محنت کیے ہیں، ابھی یہ بھی ضائع ہو رہا ہے۔ اگر یہ دسمبر تک ان کو بھی پانی نہیں ملا تو یہ بھی خشک ہو جائیں گے۔ تو لیکن ایسب جو 25 دسمبر کی آپ بات کر رہے ہیں کہ جو گندم ہے اس کی بوائی شروع ہوگی، تو آپ لوگوں کو 24 گھنٹے میں سے تقریباً کم از کم کتنے گھنٹے بجلی اگر مل جائے تو آپ لوگوں کی جو ہے گندم کی کاشت متاثر نہیں ہوگی؟ سر گندم کا میں نے آپ کو بولا کہ 25 تاریخ کو ہمارا ٹائم ختم ہو رہا ہے، بوائی کا شروع نہیں ختم ہو رہا ہے، کیونکہ 2.5 مہینے سے ہمارے پاس بجلی نہیں ہے، 2.5 مہینے سے، تو اس وجہ سے گندم کی کاشت گزشتہ 2.5 مہینوں میں سے آپ کو کتنے گھنٹے بجلی مل رہی ہے؟ سر اس ٹائم ہم لوگوں کو 2 گھنٹے بجلی مل رہا ہے، تو 2 گھنٹے سے ہمارے جو ہے انسان کی زندگی کی جو ضروریات ہے وہ پورا نہیں ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اجز صاحب، ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک مہربانی سر، راوت خان رئیسانی صاحب زمیندار ایکشن کمیٹی سینئر رہنما زمیندار وقت مستنگے گشتگاہ کے ای ودا گندم یا گلہ کے ہستے ہیں آئیے کشار بنداد کشک بنداد بودتا بلے چونکہ 25 دسمبر آئی سیزن یا کشگے
مدت گھٹی چرشی اپد اگا 25 دسمبر اپد اگم ابھی تو یہ میں کاشتکاری فصل مزنے پیمانے متاثر بھی چونکہ یہ علاقہ گرین بیلٹ کو شکبہ مزنے پیمانے یا قیمتی فروٹس کے آنی درجک موجود ہیں بلے لینے طویل لوڈ شیڈنگ کے سبا یا کہ اس کو اٹھ درمی و بجلی مہنگائی وجہ مگندے کے آنی قیمتی فروٹس ہیں درجکانی تباہی آنی اشبو اگا اوید ہما کشت و کشار کے ہستے ہیں ہما فصلہ کشاں عام بیماز ہیں چونکہ یہ ودہ گلہ سیزن ہے تو عام تباہی سمسرہ سربوتا اسی حوالہ حکومت یا اعلیٰ حکام کہتے ہیں چوڑیں گا عام کے ضرور گنا چونکہ یہ گوشنگا سرپرہ صاحب ہے کہ موزیر صاحبہ کو ملاقات کو تھا انرجی سیکٹری انرجی کو میں ملاقات یہ کنا انک بتبلش باوجود اسی طرح امپلیمنٹیشن عمل درآمد چھوڑے امکانات کے اندر بوگا نہیں چونکہ بلوچستان انڈسٹری نے یا روزگار دیکھے وسائل نے تو ملو کیا تو زمینداری کنا یا سرکاری دیکھے نوکری کنا تو ہمیشہ کا زمیندار کے ہستے ہیں آنی گیشتریں کچ یا پرسنٹیج اگر وشک بھی تو 70% کے ہستے ہیں یہ دمگاں مردم زمینداری کو وابستہ ہیں بلے آپ جیڑا یا آپ جیڑا موت ودی بھی ودی کے لوڈ شیڈنگ طویل بھی یا زیر زمین آپ کے ہستے ہیں ٹیوب ویل لے یا بجلی ذریعہ کشا گو کشارن دیکھ بھی بلے آئیے متاثر بوگا چی زمیندار بعض تاوان بوگائیں آنی ذریعہ معاش کیسے تباہ ہو گئے امید آنکھا مراکشہ تو پاس لاس کتنا التا بولو چرا عذاب دی اللہ باوٹے